دروازن تین گوشت وات وات لائن پہ مانا ایگزیکیوٹ غریب گام کس معاملات رہنمائی جرمان دین پگہ گئی علاقہ مزہ ہانس تین پک بنے اگر طریقہ سان پکن خدا کے نام پر حلف لیتا ہوں اس کے دین وفاداری برتوں گا ایمانداری سے اپنی ذمہ داریاں رکھوں گا خدا کے نام پر حلف لیتی ہوں پختہ میں وفاداری اور ایمانداری سے برقرار چیزن امانت دار تقدیر مے ناؤ عبدالخالی گنائی بہ وارڈ تریک اے پنچ مسلہ جناب اس وقت اس بلوم حلف تلان خاطر کہ یہ کرو سا تھی یہ گام کہ فلاح بہبود خاطر کام غریبن غرباتن مسکین محتاجن یمن مقام تہند خاطر بہت اوتامت یہ سوال کور جناب اوتامت ہیر کن کہ اگر حلف آس تل یہ حلف گھس آن خدا خدا سن رسول حاضر نظر رٹت اتن گھس نا اونچ نیچ ہوں میرے رشتہ دار امس یہ میرے رشتہ دار تمس نہیں ہوں امیر تم سی غریبس سی کہین نہ اتن سنس کور وزن امس گوش کھانا مدد لگن کھانا نلکہ کھانا پول کھانا تار امس گوش سان ذریعہ مدد واتن ات جناب اشد ضرورت پنچ صب سرپنچ صب زن تم گھن ایماندار یت مجھ مے سرپنچ صبس فون تہ کور سہ آو نہیں تو سخت دکھ آپ مے دلس مز جو بھی کام ہونا چاہیے یہاں وہ انسانی طور پر ہونا چاہیے آج میں نے پہلی بار دیکھا واکورا میں ایک کام ہوا لیکن میں نے پہلی دیکھا اس کو وہ نظر انداز کی طریقہ سے وہ کام ہوا اگر حلقے میں کچھ لائٹیں پہنچے وہ ہر حلقے میں پہنچنے چاہیے وہ ایک ہی گھر میں نہیں جانے چاہیے میرے خیال سے اگر ایسے ہوا کبھی نہیں ہو جائیں گے ڈیولپمنٹ کبھی نہیں ہو اگر ایسے ہی کام چلا میں یہاں سے جا کر دو دن کے ہی بعد میں یہ اپنا نام پنچ سے ہٹاؤں گا میں سعید نصر اللہ ہوں ویڈیو بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر واکورہ ڈسٹرکٹ گاندربل آج یہاں پر حلف برداری دی گئی ہیں سرپنچ اور پنچ صاحبان کو اور انہوں نے یقین دہانی دی انہوں نے وفاداری کا عہد کیا اور ایمانداری کا عہد کیا کہ ہم ایمانداری سے اپنی قوم کی اپنے علاقے میں کام کریں گے اگر ڈیموکریسی ہیں گراس روٹ لیول پر ریئل ڈیموکریسی اگر ہیں تو پنچایت راج ہی ہیں یہ تو ہم نے گورنمنٹ نے پاورز دیے ہیں عام لوگوں کو یہ تو عام لوگوں میں سے ہی ہیں یہ اسی علاقے میں ہیں لوگ ہی لوگ لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ پوری امید ہے تو اس میں کامیابی ہو جائے گی وہ لوگوں سے جڑے رہیں ان کے جو شکایتیں ہیں جو مسائل ہیں ان کا ازالہ کیا جائے